من اين الرخو التاريخ, امام بخاری کے الفاظ ہیں, صحابہ نے تاریخ کہاں سے بنائی. بڑا دکھ ہے ہم لوگوں کو, لیکن ہم لوگوں کو, سچی بات بول رہا ہوں, ہماری تاریخ نہیں معلوم ہے. یہ چاند کا جو جھگڑا ہے نا ادھر ادھر, اس میں جتنا علم ہے اس کا 0 علم بھی امام بخاری کون ہے نہیں معلوم ان لوگوں کو, نہیں معلوم. وہ جھگڑا کرنے والے کو لے کر آؤ میرے سامنے. میں تو اللہ سے ہمیشہ دعا کرتا ہوں اللہ اس مسئلے کو دور کرے, اللہ امت کو ایک بنائے. میری دعا ہے اللہ سے, امام بخاری کا نام کیا ہے, والد کا نام کیا ہے, کون سی عمر میں کون سی کتاب لکھے, کتنی حدیثوں کے حافظ تھے یہ, جن کا نام لے کر ہر بار ہم, ایک نہ ایک حدیث آتی ہے ان کی جمعہ کے خطبوں کے اندر, ان کی تاریخ نہیں معلوم ہے اس مسلمان کو, لڑنے کے لیے پہلا کھڑا رہے گا اور بولے گا یہ علماء جھولا جھولاتے صبح, ان کے باتیں صبح سننے جاؤ, انہیں ایک ہی جنتی, انہیں ایک ہی جنتی, باقی سب جھولا جھولانے والے لوگ ہیں. اس طریقے کے فتوے بھی دے گا یہ, بڑا بہت جلدی ہمارے نوجوان فتوے دیتے ہیں, اللہ حفاظت فرمائے. تاریخ کہاں سے صحابہ نے بنائی, یہ تیسرا سبق. اللہ سے میں دعا کرتا ہوں اللہ مجھے اور آپ کو اسلامی تاریخ یاد رکھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. جی ہاں, صرف رمضان اور بقرعید میں لڑنا نہیں, بلکہ اللہ اگر کوئی بچہ پیدا ہوا, آج کون سی تاریخ ہے, محرم کی آج کیا تاریخ ہے, پہلے وہ تاریخ لکھیں, اس کے بعد میں نیچے لکھیں 12/8/2022 بعد میں لکھیں, پہلے لکھیں انشاءاللہ تبارک و تعالی. کیا لکھیں گے پہلے, 12 جی, 1440 پر 4, پہلے یہ لکھیں, اس کے بعد نیچے لکھیں, اس کے بعد نیچے دوسری تاریخ لکھیں. ہمیں اپنی تاریخ پر ناز ہونا چاہیے انشاءاللہ تعالی, انشاءاللہ. جی صرف رمضان اور بقرعید میں لڑو نہیں, اپنی تاریخ کو سامنے رکھو. الحمدللہ لوگ کتنے انگلیاں اٹھاتے ہیں ان لوگوں پر, جی عرب ایسا ہے, فلاں وہ کر رہا ہے, محمد یہ کر رہا ہے, فلاں یہ کر رہا ہے. میں نے پہلے بھی کہا ہے, تم سے محمد کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا, تم سے تمہارے بارے میں سوال کیا جائے گا. آج بھی مسجد نبوی میں بیٹھتے ہیں, دل دعا ہی دیتا ہے, دل دعا ہی دیتا ہے. ایک آدمی کوئی ایک شرکیہ کام نہیں کر سکتا, ایک آدمی ساری مسجد میں, مکے میں, مدینے میں, بقی میں, شہداء احد میں, کہیں بھی الحمدللہ ایک آدمی کوئی فاتحہ نہیں پڑھ سکتا, ایک آدمی وہاں پر کھڑے ہو کر خبر پرستی نہیں کر سکتا. یہ خدمت بس ہے نا اللہ کے لیے, یہ توحید کو جو بلند انہوں نے رکھا ہے یہ کافی ہے. اس کے ساتھ گناہ ہیں, اللہ اسے بھی دور فرمائے, اللہ اسے بھی دور فرمائے. ہم حج کرنے کے لیے جاتے ہیں, پہلی تاریخ ہمیں اسلامی ملتی ہے, ہم واپس آتے ہیں, پہلی تاریخ ہمیں اسلامی. آج بھی وہ لوگ اسلامی تاریخ کو پہلے رکھتے ہیں, ہمیں بھی اللہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے.